نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے جمعے کی اس نشست میں حکیم الامت مجدد الملت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات کا سلسلہ چل رہا ہے. فرمایا کہ ہم جیسے مبتدیوں کے لیے اسباب ہی کے ساتھ تشبث انسب ہے اور تفصیل پر عمل کرنا کہ قوت قلب کے وقت اسباب کو اختیار نہ کیا جائے اور ذوق کے وقت اسباب کو اختیار کیا جائے یہ خود مشوش قلب ہے کہ ہر موقع پر سوچا کریں کہ اس وقت قلب میں قوت ہے یا ذوق. اور مبتدی کو تشویش خود مضر ہے. یعنی حضرت کی بات بیان فرما رہے ہیں کہ جو آدمی ابتدائی طور پر سلوک میں لگنے والا ہے مبتدی ابتدائی چلنے والا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ اسباب کو اختیار کرے اسباب کے ساتھ اپنی زندگی کو گزارے اور یہ اسباب کے ساتھ گزارنا یہ توکل کے منافی نہیں ہے. اگر اس تفصیل کے اندر گیا کہ دل کے اندر اگر اتنی ہمت ہے کہ میں نے اسباب کو اختیار نہ کیا تو کوئی فرق نہیں پڑتا اور پھر ذوق کے وقت اختیار کیا تو یہ کیسے پتہ چلے کہ کس وقت دل میں قوت ہے کس وقت ذوق ہو. تو یہ پتہ چلانا اس وقت پیسے تشویش ہو جائے گا. حضرت ہمارے جو مبتدی وہ تشویش خود مضر ہے. اور آگے فرمایا کہ بعض اوقات اس کا فیصلہ محتاج تامل ہوتا ہے. یعنی اب سوچ میں پڑ جائے بغیر سوچ کے فیصلہ نہیں کر سکے گا تو محتاج تامل ہوگا. اس وقت زیادہ تشویش ہوگی کہ ذوق ہے یا قوت ہے کیا چیز ہے اب فیصلہ نہیں کر پا رہا تو تشویش بڑھ رہی ہے اسباب اختیار کروں یا اسباب کو چھوڑ دوں تو یہ زیادہ تشویش ہوگی. اور بعض دفعہ اس میں غلطی ہوگی جو بعد میں ظاہر ہوگی تو اس وقت تعصب کا غلبہ ہوگا افسوس ہوگا کہ اس نے تو محسوس کیا تھا میرے اندر قوت ہے بعد میں پتہ چلا کہ قوت تو تھی نہیں وہ تو ذوق تھا اور میں نے اسباب کو ترک کر دیا اپنا نقصان کر لیا اب بعد میں افسوس ہوگا پچھتاوا ہوگا. تو تعصب کا غلبہ ہوگا جو تشویش سے بھی زیادہ مضر ہے. اور بعض اوقات ترک اسباب اور پھر کامیابی سے عجب پیدا ہو جاتا ہے. اپنے عمل پہ نظر چلی جاتی ہے جب اسباب کو اختیار کرتا ہے تو اسباب کے بعد اگر کامیابی ملتی ہے اللہ نے کامیابی عطا کر دی اور بغیر اسباب کے کامیابی مل جائے تو اپنے اوپر نظر جاتی ہے کہ میرے اندر کوئی ایسی قابلیت تھی صلاحیت تھی کامیابی مل گئی عجب پیدا ہو جاتا ہے. اور ایک ساتھ کا جو عجب ہے امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے 70 برس کی عبادت کا ناس کر دیتا ہے. اور جس گھڑی بندے کی نظر اپنے اوپر ہوتی ہے کہ میں کچھ ہوں عین اس گھڑی میں اللہ کی نظر میں مردود ہوتا ہے. تو بعض اوقات ترک اسباب اور پھر کامیابی سے عجب پیدا ہو جاتا ہے جو سب سے زیادہ مضر ہے. تو محض ایک امر غیر ضروری یعنی ترک اسباب کے لیے اپنے کو اتنے خطرات میں ڈالنا یہ خلافی طریق ہے. اتنی سی بات ہے نا کہ اسباب کو ترک کرنا ہے
तो भाई असबाब को इख्तियार करें। एक आदमी है तवक्कुल करके बैठ जाए कि मैंने कोई काम नहीं करना और बस अल्लाह मेरी रिजल्ट मुझे पहुंचा देगा, नहीं, दुनिया को अल्लाह ने असबाब के साथ मुसब्बत किया है। अब वो कब पहुंचाएगा, कैसे पहुंचाएगा, उसके तो तरीके हैं ना। ये तो नहीं कि बस घर बैठे तुझे पहुंच जाएगा। अब इस फिक्र के अंदर अगर ये मुबतला रहा, इस तशवीश के अंदर मुबतला रहा, तो जाहिर जिंदगी का सुकून चला जाएगा। तो दुनिया का जो निजाम है, कारखाना है, कुदरत है, वो इसी तरह चल रहा है कि अल्लाह ने असबाब के साथ मुसब्बत किया है कि एक आदमी औलाद चाहता है उसके असबाब को इख्तियार करें, एक आदमी माल चाहता है उसके असबाब को इख्तियार करें, किसी फन को हासिल करना चाहता है उसके असबाब को इख्तियार करें, कोई दर्जी बनना चाहता है तो किसी उस्ताद के पास जाकर बैठे, उससे उस फन को सीखे। अब ये सोचना कि खुद बखुद मुझे आ जाए, बगैर असबाब इख्तियार किए आ जाए, बाइस तशवीश होगा, नुकसानदेह होगा, परेशानी होगी। तो कोई भी काम करना चाहता है, कोई भी काम सीखना चाहता है, तो उसके असबाब को इख्तियार करना चाहिए और जिंदगी गुजारने का रास्ता यही है। हां, बाज औकात ऐसा होता है कि अल्लाह के पास मुकर्रर बंदे ऐसे होते हैं जिनकी कल्ब की जो जमीयत है, जमीयत कल्ब, दिल की मजबूती, वो इस दर्जे की होती है कि उनके लिए अगर वो असबाब को तर्क कर दें तो वो तर्क असबाब उनके लिए मुजिर नहीं होता। लेकिन आम लोगों के लिए यही है कि भाई असबाब को इख्तियार करो। मुजद्दिद थानवी रहमतुल्लाह अलैह खुद फरमाते थे, फरमाया करते थे कि उस जमाने के अंदर 500 रुपए चांदी के अपने पास रखता हूं, चांदी का सिक्का होता था, किस लिए, जमीयत कल्ब के लिए, कि दिल को यह तसल्ली होती है कि मैं किसी का मोहताज नहीं हूं, मेरे पास भी सब कुछ है, तो दिल के अंदर कोई तमा को हिंस पैदा नहीं होती। अब कोई आदमी सोचे कि ये सब कुछ खर्च कर दूं, ऐसे वाकयात आते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा को देख लीजिए, सहाबा की, उम्महातुल मोमिनीन की, कि आपने एक एक साल का नफा दिया सब अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दिया। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह अन्हा के पास इतना सोना आया कि ढेर लगा हुआ था, बस बर्तन भर के तकसीम करना शुरू कर दिया। और जब सारा तकसीम हो गया तो जो खादिमा थी, बांदी थी, उसने कहा कि हजरता आज तो आपका रोजा था, अगर एक दिरहम का गोश्त मंगा लेते तो आज इफ्तार गोश्त से हो जाती। तो फरमाया कि पहले पूरा बताया, अब तो जो चीज चली गई वो चली गई। तो ये एक तवक्कुल का एक दर्जा है जो हर एक को हासिल नहीं होता। कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बकरी ज़बह की और उस बकरी को के गोश्त को तकसीम कर दिया, तो उसका कुछ हिस्सा या फिर एक रान वो घर में थी। तो आपने पूछा कि घर जब तशरीफ लाए थे कुछ उसमें से बचा, कुछ बाकी रहा कि हाँ ये बाकी है? आपने कहा ये बाकी नहीं, बाकी हुआ है जो अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दिए, वो बाकी है, वो बाकी है। तो इस दर्जे का तवक्कुल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में, सहाबा की जिंदगियों में, कि जहां कुछ पास ना होने का कोई गम नहीं था, कोई फिक्र नहीं थी। लेकिन आज दिलों के अंदर इतनी कुव्वत नहीं, तो आज तो यही है कि भाई अपने पास असबाब को जमा रखे, किस लिए, दिल की मजबूती के लिए। इसलिए हजरत सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह अपने जमाने के बहुत बड़े औली उम्मत में से गुजरे और बहुत बड़े जाहिर, लेकिन वो फरमाते हैं कि अब मैं लोगों को मशवरा देता हूं कि जो माल उनके पास हो तो जरूरियात में तो खर्च करें, लेकिन उसके बाद जो बच जाए जो संभाल कर रखें, फजूलियात में खर्च ना करें। क्योंकि अगर अपने पास माल को ना बचाया तो ये फरमाएं कि दुनिया के जो उमरा है ना, ये मालदार हो तुम्हारी साफी बना लेंगे। जैसे टिश्यू पेपर को इस्तेमाल किया, पहन दिया, अगर तुम्हारे पास कुछ होगा तो दिल में तसल्ली होगी कि हमारे पास भी है, हम किसी के मोहताज नहीं हैं। इसलिए ये वो जमाना है कि जिसमें आदमी अपने कमाने में, मेहनत करने में कोताही ना करे, और जो इंसान की आमदनी हो जरूरियात पर खर्च करें और बाकी बचाए।
ضروریات اپنی ذات کی بھی ہیں، اپنے والدین کی بھی ہیں، اپنے بیوی بچوں کی ہیں، پھر اس مال میں جو اللہ کا حق ہے، زکوٰۃ ہے، صدقات ہے، باقی اس کے علاوہ بچانا چاہیے. کس لیے؟ اپنے دل کی جمعیت اور تسلی کے لیے، کہ ایسا نہ ہو کہ بعد میں تشویش ہو جائے. اسی لیے حضرت علی ہجویری رحمۃ اللہ علیہ، جنہیں دادا گنبخش کہتے ہیں، انہوں نے ایک بات لکھی ہے. انہوں نے فرمایا کہ پشیمانی سخاوت کو کھا جاتی ہے. پشیمانی سخاوت کو کھا جاتی ہے کہ جوش میں اللہ کے راستے میں خرچ کر دی، جوش تھا، لیکن اس کے بعد میں اب دل کے اندر ایک پچھتاوا سا ہو رہا ہے، پشیمانی ہو رہی ہے کہ فرض کرے کہ 10,000 سے 2,000 خرچ کر دی. اب یہ سوچ رہا ہے کہ اگر وہ 2,000 بھی میرے پاس ہوتے تو آج 10,000 ہوتے. تو یہ خرچ کر کے جو پشیمانی ہے، یہ سخاوت کو کھا جاتی ہے، اس کے اجر کو کھا جاتی ہے. تو اس لیے مبتدی کے لیے یہی ہے کہ وہ اسباب کو اختیار کرے، اسباب کو اختیار کر کے پھر وہ بھروسہ اللہ تعالیٰ پر کرے. میرا ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر نہ بیٹھ جائے. جیسے ایک نوجوان تھا، تو اس نے کسی مولوی صاحب کا بیان سنا، کہا جی انسان کا جو رزق ہے، جو اس کے مقدر پہ اللہ نے لکھا ہے، اسے پہنچ کر رہے ہیں. کہ جیسے موت انسان کو تلاش کرتی ہے، رزق بھی تلاش کرتا ہے. تو اس نے کہا کہ اچھا، جب میرا رزق مجھ تک پہنچ کر رہے گا، یہ مولوی صاحب یہ بات کہہ رہے ہیں، تو ٹھیک ہے، کھانا بھی تو رزق ہے نا، میں کھانا ہی نہیں کھاتا، دیکھتا ہوں کون مجھ تک پہنچائے گا. اب گھر آیا، گھر آ کر بیٹھ گیا، جی مجھے تو کھانا ہی نہیں کھانا، کیسے رزق مجھ تک پہنچے گا. تو ماں نے لاکھ سمجھایا، بہت خوش آمد کی ماں نے. جب ماں نے زیادہ کہا تو گھر سے نکلا، تو باہر جا کر درخت کے نیچے بیٹھ گیا، گاؤں کا رہنے والا. اب ماں نے جو ہے وہ تازہ تازہ اس کے لیے پلاؤ بنایا. اب جب یہ نہیں مانا تو ماں نے سوچا چلو ہانڈی اس کے پاس ہی رکھ دی، اس کی خوشبو پہنچے گی، بھوک لگے گی تو کھا لے گا. اب یہ بیٹھا ہے، ہانڈی اس کے پاس ہے. اب وہاں سے کوئی چوروں کا، ڈاکوؤں کا گروہ گزر رہا تھا، انہیں جو کھانے کی خوشبو آئی تو یہاں پہنچ گئے کہ جنگل میں کھانا کہاں سے آیا. اب دیکھا کہ یہ پاس بیٹھا ہے، ہانڈی اس کے پاس رکھی ہے، تو یہ جنگل میں تنہا بیٹھا ہے. تو پوچھا کہ بھائی یہ کھانا؟ کہتا جی ہاں کھانا. تو کہا کہ تو کھا؟ کہا کہ میں تو نہیں کھاتا. اب انہیں شک ہوا کہ لگتا ہے اس میں کوئی زہر ملایا ہے، یہ ہمیں مارنا چاہتا ہے. اور اس کی پٹائی کرنا شروع کی، پٹائی کر کر کے کھلایا. جب اس نے کھا لیا، ہر طرف سے اس کے منہ میں لقمے دیے، کھا لیا، اب سارا انہوں نے ہاتھ صاف کیا. ابھی وہاں سے اٹھا تو مولوی صاحب کے پاس آیا اور کہا کہ مولوی صاحب، آپ نے مسئلہ تو صحیح بیان کیا تھا کہ رزق انسان تک پہنچتا ہے، لیکن اس کے لیے تھوڑی پٹائی بھی برداشت کرنی پڑتی جب اس تک پہنچتا ہے. تو ایسا توکل اختیار کرنا کہ جس میں آدمی سوچے کہ مجھے کچھ کرنا نہ پڑے اور کچھ حاصل ہو جائے، یہ دھوکہ ہے. تو آج کل ہم اسباب اختیار کرنے میں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ کوئی کام خلاف شریعت نہ ہو. شریعت معیار، شریعت کسوٹی ہے کہ اسباب اختیار کیے. کہیں سے جو ہے وہ رشوت لے لی، کہا جی میں نے تو بس اسباب اختیار کیے تھے نا، تو اسباب تو اختیار کیے، شریعت کے خلاف تھا، رشوت کیوں لے لی؟ سود کیوں لے لیا؟ ملاوٹ کر کے سودا کیوں بیچ دیا؟ دھوکا کسی کو کیوں دیا؟ کم کیوں ناپا؟ کم کیوں تولا؟ تو شریعت جو ہے وہ معیار ہے، شریعت کسوٹی ہے کہ جو چیز شریعت کے معیار پر پوری اترتی ہو بس وہ کام کرنا چاہیے، یعنی حلال کا لطمہ لینا چاہیے. اور دوسری جو بات حضرت نے یہاں میں فرمائی نا کہ اسباب کو ترک کر کے آدمی میں عجب پیدا ہو جاتا ہے، بڑائی پیدا ہو جاتی ہے. بہت سے لوگوں کو کامیابی ملتی ہے، تو کامیابی ملنے پر اسے لوگوں کے سامنے اس طرح سے بیان کرتے ہیں کہ جیسے ان کا کوئی ذاتی کمال تھا.
ارے بھائی اگر کوئی کامیابی ملی ہے تو یہ سوچو کس کی طرف سے ملی ہے؟ اللہ کی طرف سے ملی ہے. اور جب اللہ کی طرف سے ملی ہے تو یہ تو کہو کہ اللہ نے مجھے یہ کامیابی دی ہے. اس لیے بزرگوں نے لکھا ہے کہ انسان تین زندگی کے اندر تین مرحلوں سے گزرتا ہے. جب اللہ کے راستے میں چلنا شروع کرتا ہے تو پہلے تو یہی کیفیت ہوتی ہے کہ ہر چیز میں میں میری وجہ سے میری وجہ سے. جیسے وہ بابا بھلے شاہ نے کہا نہ کر بندیا میری میری تو مٹی دی تیری. اتنی پیسے میں تو مٹی کا ڈھیر ہے کہ یہاں سے جان نکلی اور بس مٹی کا ڈھیر. تو کہتا میری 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 کہاں سے میری میری. تو ہر چیز میں یہ اس کی نظر اپنے اوپر ہوتی ہے کہ بس میری وجہ سے ایسا ہو گیا, میں نے ایسا کر دیا, میں میری میری. آج ہر وقت یہ ہوتا ہے. پھر جب اللہ کے راستے میں لگتا ہے, چلنا شروع کرتا ہے, تو پھر اللہ نے مجھ سے یہ کام کرا دیا. پھر بھی اللہ کا نام لیا لیکن اپنے آپ کو بیچ میں شامل کر لیا. لیکن ایک وقت ایسا آتا ہے جب یہ ترقی کرتا ہے, اللہ کی عظمت, اس کا استحضار, اس کی خشیت دل میں آتی ہے, تو پھر اس کی ذات بیچ سے ہٹ جاتی ہے اور پھر اسے ہر چیز کے اندر اس کی کار فرمائی نظر آتی ہے کہ جو کچھ کرنے والی ذات ہے وہ اللہ رب العزت کی ذات ہے. پھر اس کی ہستی بیچ سے نکل جاتی ہے, پھر کہتا ہے جی اللہ نے کرا دیا, اللہ نے کامیابی دے دی. اور دل کے اندر یہ بات ہوتی ہے کہ میں یہ نہیں کر سکتا تھا, میرے بس کی بات نہیں تھی, اللہ نے یہ کام کرا دیا. تو پھر وہاں پر اس کی ذات بیچ سے نکل جاتی ہے, بس اللہ کا استحضار باقی رہ جاتا ہے. اور یہی مطلوب ہے کہ انسان زندگی اس طرح سے گزارے, اس طرح سے اپنے آپ کو بنائے, اس طرح سے اپنے باطن کو سنوارے کہ اس کے اندر کی جو میں ہے نا یہ ختم ہو جائے. یہ میں انسان کے اللہ کو پسند نہیں کہ انسان کتنا کمزور ہے, ضعیف البنیان, کمزور. اور جب یہ اتنا کمزور ہے کہ ایک چھوٹا سا سر کا درد بھی آ جائے اس کو یہ برداشت نہیں کرتا, کانٹا جو گیا اس کی تکلیف کو برداشت نہیں کرتا, اتنا تو یہ کمزور. پھر کہتا ہے میں بڑے بڑے دعوے کرتا ہے. نہیں, کبھی اپنی جانب منسوب نہیں کرنا چاہیے, بلکہ اللہ کی طرف منسوب کر کے اللہ کی نعمت پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. کیونکہ خطرہ ہے کہ کوئی آزمائش نہ آ جائے, کسی امتحان میں مبتلا نہ کر دیا جائے. اور جب وہ آزمائش آتی ہے اللہ تعالیٰ اسے اس بات کا سبق دیتے ہیں کہ اگر تو اپنی قوت سے, اپنی صلاحیت سے کر رہا تھا تو ابھی کر لے, اب کیوں نہیں ہوتا, اب کیوں کامیابی نہیں ملتی, اب کیوں دکان نہیں چلتی, اگر تیری وجہ سے تھا تو اب بھی کر لے. تو اس لیے کبھی اپنی اوپر نظر نہیں ہونی چاہیے, ہر کام میں اللہ پر نظر ہونی چاہیے. ہاں, اسباب کو اختیار کرے لیکن اسباب کے اندر یہ نہ سمجھے کہ تاثیر ہے. مثلا دکان کھولی تو دکان رزق روزی نہیں دیتی, روزی تو اللہ کے حکم سے آتی ہے. ہاں, دکان اس کا وسیلہ ہے, ذریعہ ہے. بیمار ہو گیا, دوا لی تو دوا کے اندر شفا نہیں ہے, شفا اللہ کے حکم سے آتی ہے. اس دوا میں تاثیر اگر آتی ہے تو اللہ کے حکم سے آتی ہے. مؤثر حقیقی اگر کوئی ذات ہے تو وہ اللہ رب العزت کی ذات ہے. تو یہ سوچنا چاہیے کہ تاثیر اللہ کی طرف سے آتی ہے, شفا اللہ کی طرف سے آتی ہے, روزی اللہ کی طرف سے آتی ہے. ہاں, اسباب ہیں, وسیلے ہیں. اسی لیے اللہ والے فرماتے ہیں کہ اللہ نے تمام مخلوقات کے ہاتھ میں کاسہ گدائی دی ہے, پیر کے پیالے, اور وہ دینے والا ہاتھ اوپر سے ایک ہی ہے جو سب کے پیالوں کے اندر بھیک ڈال رہا ہے. کسی کو تجارت کی شکل میں ملتی ہے, کسی کو ملازمت کی شکل میں ملتی ہے, کسی کو دستکاری کی شکل میں ملتی ہے, کسی کو زراعت کی شکل میں ملتی ہے, کسی کو صنعت کی شکل میں ملتی ہے. یہ کارخانہ قدرت اسی طرح سے چل رہا ہے, لیکن دینے والا ہاتھ اوپر سے ایک ہی ہے. تو یہ دھوکہ ہے کہ ہمیں ملنے والا رزق تو نظر آئے, نعمت تو نظر آئے, لیکن وہ دینے والا ہاتھ نظر نہ آئے, وہ منعم نظر نہ آئے. نظر اتنی محدود ہو جائے, کوتا ہو جائے کہ نعمت تک محدود رہے اور منعم تک نہ جائے. اس لیے ہر نعمت کو اللہ تعالیٰ کی معرفت کا ذریعہ بنانا چاہیے, اپنی سوچ کو, فکر کو وسعت دینی چاہیے کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے, یہ ہمارے اندر کا جو کارخانہ چل رہا ہے, جو کچھ ہمیں حاصل ہو رہا ہے,
یہ اللہ کی مدد کے بغیر نصرت کے بغیر نہیں ہو سکتا. اس لیے اس محسن اور منعم کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے, اور جب آدمی اسے یاد رکھتا ہے تو عجب سے بھی بچتا ہے, خود پسندی سے بھی بچتا ہے, دعوے سے بھی بچتا ہے. بس دل میں یہی دھیان اور استحضار کہ اللہ کا فضل ہے, اللہ کی عطا ہے, اللہ کی عطا ہے. اور کبھی خوشی میسر آئے, نعمت میسر آئے, تو اس خوشی کے موقع پر, نعمت کی فراوانی کے موقع پر کبھی اپنے آپ سے باہر نہیں ہونا چاہیے. جیسے آج کے شادیوں کا زمانہ ہے نا, خوشی ہے, بہت بڑی خوشی زندگی کے اندر آتی ہے. اب یہ کیا ہے کہ عبادت ہے, لیکن لوگ خوشی میں آپ سے باہر ہو جاتے ہیں اور اپنے طور پر خوشی کو منانا چاہتے ہیں. اور میں نے پہلے کیا عرض کیا کہ معیار کیا ہے, کسوٹی کیا ہے, شریعت ہے. یہ سوچو, یہ دیکھو کہ شریعت ہم سے کیا تقاضا کرتی ہے, اس کام کو تم کیسے انجام دو. بس پھر اپنی طبیعت کے تقاضوں پہ نہ چلو, تو شریعت نگاہ سے پورا کر لو, تو تمہارا وہی کام اللہ کی رضا کا ذریعہ بن جائے گا, اللہ کے قرب کا ذریعہ بن جائے گا. جب شریعت پیش نظر ہوگی, رہبر اور رہنما ہوگی, معیار ہوگا, کسوٹی ہوگی, سینکڑوں قسم کی خرابیوں سے انسان بچ جائے گا. اور وہی ہمارے روزمرہ کے کام جب شریعت کی رہنمائی اور روشنی میں ہوں گے, اللہ تعالیٰ کے قرب کا ذریعہ بنیں گے, اللہ پر یقین کا ذریعہ بنیں گے, اللہ سے نزدیکی اور محبت کا ذریعہ بنیں گے, اور یوں انسان ترقی کے مناظر کو طے کرتا چلا جائے گا. کیونکہ رحمت رہبر اور رحمت شریعت ہے, معیار شریعت ہے, اور اس کو چھوڑ کر آدمی گمراہ تو ہو سکتا ہے, ہدایت نہیں پا سکتا, تنزلی کی طرف تو جا سکتا ہے, ترقی نہیں کر سکتا. اور یہ ترقی کا سفر ہے, جاری رہنا چاہیے, اور وہ جبھی جاری رہے گا کہ جب شریعت کی روشنی میں اس ہدایت میں اپنے سفر کو طے کرے. یہ منزل بہت آسان ہے, بہت آسان ہے. اس لیے اسباب کو اختیار کرنا چاہیے, لیکن شریعت کی حدود میں رہ کے کرنا چاہیے. حلال اور جائز اسباب کو اختیار کرنا چاہیے, ناجائز سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. اللہ ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم أعننا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى, إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. اللهم زدنا ولا تنقصنا, وأكرمنا ولا تهنا, وأعطنا ولا تحرمنا, وآثرنا ولا تبصر علينا, وأرغنا وارض عنا, وأرغنا وارض عنا. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا واحفظ قلوبنا ونبذ قلوبنا ويسر أمورنا وحسن مرادنا وتمم تقصيرنا. اللهم نجنا مما نخاف يا حفيا نلقى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة, والفوز بالجنة, والفوز بالجنة, والنجاة من النار, والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, وأنت المستعان وعليك البلاء, ولا حول ولا قوة إلا بالله.
وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم على وآله وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم آمين.